السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلغهم أيهم أحسن عملا. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فرجوا عني خوفا وقهرا. میرے محترم بھائیو اور بہنوں، آپ کا بہت بڑا مجمع اہل ایمان کا جمع ہے. اللہ نے یہاں رزق مقدر کیا تھا، پہنچا دیا. آپ سب رات سے مل کر بہت خوشی ہو رہی ہے، اور اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اتنے دور دراز جگہ میں اتنا بڑا مجمع اکٹھا ہے. یہ بھی میرے مالک کا احسان اور فضل ہے. آپ بھائی بہنوں سے کچھ باتیں کرنی ہیں. میرے بیان آپ سن لیں یوٹیوب پر، بہت سارے ہیں. آج تو آپ سے کچھ باتیں کرتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ دیا ہے، جس کا نام ہے اسلام. یہ صرف نماز روزہ نہیں ہے، نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، حج کر لیا، زکات دے دی، پوری زندگی کا پروگرام ہے. مسجد، دفتر، بازار، گھر، آفس، تنہائی، مجمع، جوانی، بڑھاپا، بیوی، خامن، ماں باپ، بہن بھائی، دوست احباب، آپ کے ساتھ ایک اضافہ ہے، مسلم، غیر مسلم، ان سب میں ایک مسلمان کیسے زندگی گزارتا ہے؟ یہ بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. ایک بنیادی فرق آپ محسوس فرمائیں گے کہ دنیا میں ہر بچہ جاہل پیدا ہوا، اسے کچھ نہیں آتا، اسے سکھایا جاتا ہے، سیکھا جاتا ہے. انسان کے علاوہ ہر مخلوق بہت تعلیم یافتہ پیدا ہوتا ہے، اسے سیکھنا نہیں پڑتا. کتنا بڑا فرق! انسان کے بچے کو ڈاکٹر بننا پڑتا ہے، کتنی غلطیاں کر کے وہ ڈاکٹر بنتا ہے، کتنوں کو قبر میں پہنچاتا ہے. لیکن جتنے جانور ہیں، پرندے ہیں، اپنا علاج خود ہی کر لیتے ہیں. کتے کو کہیں زخم لگ جائے اور جہاں اس کی زبان پہنچتی ہو، وہ زخم کبھی خراب نہیں ہو، تو اس کو مسلسل چاٹتا رہتا ہے، چاٹتا رہتا ہے. اس کے زبان میں زہر ہے بہت زیادہ، وہ اینٹی سیپٹک اس کے اندر اللہ نے رکھا ہے. اس کے ہمارے نبی نے فرمایا، کوئی عام ناپاک جانور برتن میں منہ ڈالے، ایک دفعہ دھو،
اور کتا منہ ڈالے تو سات دفعہ دھو. اس کی زبان میں جو زہر ہے وہ برتن میں موجود ہے, اسے صاف کرو, تمہارے لیے ٹھیک نہیں. تو کتے کو زخم لگ جائے تو وہ اپنی زبان سے چاٹتا رہتا ہے, کتنا بڑا زخم ٹھیک ہو جاتا ہے. جہاں اس کی زبان نہ پہنچے اور علاج نہ ہو وہ زخم خراب ہو جاتا ہے. یہ علم اس نے کہاں سے سیکھا؟ ایک عمر میں مثال دی ہے کہ ہر انسان جاہل پیدا ہوتا ہے, پھر کیا کرے گا؟ ہر انسان جاہل پیدا ہوتا ہے اور ساری مخلوق اعلیٰ تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. اب آپ لوگوں کو تو حکومت کا قانون قطار میں کھڑا کرا, اگر حکومت کا قانون نہ ہو تو آپ بھی لائنیں توڑیں. چیونٹی کو لائن بنانا کون سکھاتا؟ اور چیونٹی کو ایک سینٹی میٹر سے زیادہ نظر نہیں آتا, صرف ایک سینٹی میٹر دیکھ سکتے, تو وہ اتنی خوبصورت لائن کیسے بناتی؟ اور انسان کے اوپر قانون نہ ہو تو وہ لائنیں کیسے توڑتے؟ آپ کی تو حکومت بڑی زبردست ہے, وہ کام پاکستان میں دیکھو کیسے لائنیں توڑتے. تو انسان اور غیر انسان کا میں فرق آپ کو بتا رہا ہوں. پھر یہ بے جان چیزوں میں بھی ہے. سیب کے اوپر کیلا نہیں کھڑی ہوگی, کیلے پر ناشپاتی نہیں ہوگی. ان کو بھی یہ علم ہے کہ میں نے اپنے پھل کو کیا شیپ دینی ہے اور کیا رنگ دینا ہے اور کیا ذائقہ دینا ہے. تو لہذا انسان کو سیکھنا پڑتا ہے, یہ تربیت کا محتاج ہوتا ہے. نیوزیلینڈ میں چڑیا ہو یا پاکستان میں چڑیا ہو, ایک ہی زبان ہے سب. لیکن انسان کا بچہ سیکھتا ہے, وہ انگلش ماحول میں ہوگا تو انگریزی بولے گا, وہ فارسی ماحول میں ہوگا تو فارسی بولے گا, پنجابی ماحول میں ہوگا تو پنجابی بولے گا. اور اگر اسے کوئی نہ ملے اور وہ کچھ نہ سنے تو وہ گونگا ہوگا, بالکل گونگا ہوگا. وہ سننے سے سیکھتا ہے. جو بچے گونگے ہوتے ہیں ان کی زبان کو کچھ نہیں ہوتا, کام کا مسئلہ سن نہیں سکتا, گونگے ہوتے. لیکن کوا یہاں بھی کائیں کائیں کرتا ہے, ہندوستان میں بھی کائیں کائیں کرتا ہے, بکری یہاں بھی وہی اس کا ساؤنڈ ہے, اور فیجی میں بھی اس کی وہی ساؤنڈ ہے. کوئی بھی نہ ملے اس کی وہی ساؤنڈ ہے. لیکن انسان کا بچہ جہاں پیدا ہوگا وہاں کی زبان بولے. دنیا میں 6,010 زبان بولی جاتی ہے. تو یہ میں آپ کو مثالیں دے رہا ہوں کہ انسان سیکھتا ہے. تو سیکھنے کے لیے ایک تو ہے ضروریات زندگی, وہ تو اللہ نے انسان کو علم دیا, وہ خود ہی سیکھتا گیا. کپڑا کیسے بنانا ہے, روٹی کیسے پکانی ہے, گھر کیسے بنانا ہے, سڑک کیسے بنانی ہے. لیکن ایک علم ہے کہ میرا بنانے والا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے, جو مجھے موت دے رہا ہے وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے, اور موت کے بعد کی زندگی میں میں کیسے کامیاب ہوئی ہوں. یہ اس کو براہ راست اللہ اپنے نبیوں کے ذریعے سے سکھاتا ہے, وہ خود نہیں سیکھ سکتا اپنی عقل سے, کہ موت کے بعد کی زندگی کو نہیں جان سکتا. کہ ایک مر جائے مٹی ہو جائے کیسے دوبارہ اٹھے؟ اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً, کیسے اٹھے؟ نہیں اٹھ سکتا. تو لہذا موت کے بعد کیا ہونے والا ہے براہ راست اللہ ہی بتائے گا. تو پتہ چلے پھر مجھے اللہ کو کیسے ماننا ہے, اور جو میرے گرد ضروریات زندگی ہیں اس میں میری باؤنڈری کیا ہے, میں کہاں تک کر سکتا ہوں, کہاں مجھے رکنا ہے, کیا چیز استعمال کرنی ہے, کیا استعمال نہیں کرنی, یہ کس کے علم میں نہیں. یہ اس کو اللہ تعالیٰ نبیوں کے ذریعے سے دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ساری کائنات میں سب سے بہترین بنایا. کیا ہوگا؟ کیا کر رہے ہیں؟
پہنچنے سے پہلے تھوڑا سا معذرت ہے, وہ کچھ آواز لیڈیز میں آواز نہیں جا رہی, وہ بس معلوم نہیں, وہ خیر معافی چاہتا ہے. سب سے پہلی چیز جو سیکھنے کی ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے, وہ اللہ کی پہچان کہ اللہ کون ہے. تو اللہ خود اپنے آپ کو نہ بتائے تو ہم تو نہیں جان سکتے اللہ کون ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کروایا تو دیکھیے الحمدللہ, ہمارا قرآن شروع ہوتا ہے اللہ کی تعریف سے الحمدللہ. اللہ اپنے آپ کو بتا رہا ہے کہ میں کون ہوں, اور ذات کا جو تعارف ہوتا ہے صفات سے ہوتا ہے, صفات سے ہوتا ہے. تو خالی طارق جمیل کہنے سے شبہ ہو سکتا ہے کہ کون طارق جمیل, کیونکہ ڈاکٹر بھی ہو سکتا ہے, وکیل بھی ہو سکتا ہے, انجینئر بھی ہو سکتا ہے. تو جب ساتھ لگے گا مولوی طارق جمیل تو ایک الگ پہچان ہوگی, جب لگے گا ڈاکٹر طارق جمیل تو الگ پہچان ہوگی. تو ذات کا تعارف ہوتا ہے صفات کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ نے پہلا تعارف کروایا الحمدللہ, جتنی میری تعریف کرو وہ کم ہے کہ میں ہی تعریف کے قابل ہوں. میں کون ہوں؟ میں اللہ ہوں. میرا تعارف کیا ہے؟ رب العالمین, میں سارے جہانوں کا پالنے والا ہوں. یہ پہلا تعارف رب العالمین, کہ میں سب جہانوں کو پالتا ہوں. کہ سب سے زیادہ جو دھوکہ انسان کو لگتا ہے اور وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو وہ اس روٹی کے پیچھے کرتا ہے اور اس دنیا کی ضرورتوں کے پیچھے کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلا تعارف کروایا کہ بے غم ہو جاؤ, پالنا میرا کام ہے, تمہارا امتحان لوں گا کہ ایک طرف حلال ہوگا ایک طرف حرام ہوگا. میں کہوں گا حلال, چل حلال حرام چھوڑ دو. ایک طرف سچ ہوگا ایک طرف جھوٹ ہوگا, میں کہوں گا سچ پہ چل جھوٹ چھوڑ دے. دینے والا میں ہوں, میرے ہاتھ میں ہے. ایک طرف دیانت ہوگی ایک طرف دھوکہ ہوگا, میں کہوں گا دھوکہ نہ دے, دیانتداری سے چل. ایک طرف انصاف ہوگا ایک طرف ظلم ہوگا, تو میں کہوں گا ظلم نہ کر انصاف پہ چل. تو بیچ میں شیطان آ کر کہے گا پیسہ تو سارا ادھر ہے تو کہاں جا رہا ہے. تو ایک شیطان نیگیٹو بن کر آئے گا اور میری تعلیم کے خلاف تو میں اٹھائے گا, تو کہے گا پیسہ تو سارا ادھر ہے تو کہاں جا رہا ہے, سچائی میں کیا ملتا ہے. تو اس وقت رب العالمین یاد رکھنا کہ پالنے والا اللہ ہے اور دینے والا اللہ ہے. یاد مجھے سچ پہ چلنا ہے, جھوٹ نہیں, دیانت پہ چلنا ہے خیانت نہیں, انصاف پہ چلنا ہے ظلم نہیں. جن چیزوں سے روک دیا اس کو چھوڑ دینا ہے چاہے کتنا ہی نفع نظر آئے, کتنا ہی مجھے اس میں فائدہ نظر آ رہا ہو میں نے وہ نہیں کرنا ہے. کہ اللہ کہہ چکا ہے مت کرو. پھر اس میں سے اللہ تعالیٰ ایک اور امتحان لے گا کہ تمہارے کاروبار کا پیک ٹائم ہے اور اللہ اکبر کی آواز آئے گی اور اللہ کہے گا اب کاروبار چھوڑ کے میرے گھر آ جا. تو شیطان کہے گا تمہارے تو کسٹمر بیٹھے ہیں, تمہاری تو میٹنگ ہو رہی, تمہاری تو ذرا کام خراب ہو جائے گا. تو پھر
قرآن کی پہلی آیت یاد کرو، رب العالمین کے پالنے والا اللہ ہے، وہ رزق دے گا، یہاں سے نہیں وہاں سے۔ پھر ایک یہ امتحان چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نماز کے لیے اٹھا لے گا، آ جاؤ، زور میں کاروبار کا ٹائم ہے، کہے گا ادھر آؤ، عصر میں کاروبار کا ٹائم ہے، کہے گا ادھر آؤ، فجر میں نیند چڑھی ہوئی ہے، کہے گا اٹھو، عشاء میں تھکا ہوا ہے، کہے گا کھڑے ہو جاؤ مصلی، مغرب میں کھانے کا ٹائم ہے، کہے گا پہلے سجدہ کر پھر کھانا کھا۔ یہ چھوٹے چھوٹے امتحان، اور پیچھے آواز آ رہی، رب العالمین پالنے والا اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے، لہذا میں کاروبار میں کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، سود پہ نہیں کروں گا، سود پہ کھٹتا ہے، اللہ کا فرمان سچ ہے، یمحق اللہ الربا، میں سود کو مٹا دیتا ہوں۔ پوری دنیا میں جو اکانومی ہل گئی ہے اس کے پیچھے سود بہت بڑی وجہ ہے، سود سٹا بہت بڑی وجہ ہے، سود نہ ہو ساری دنیا خوشحال، جب تک سود ہے دنیا خوشحال نہیں ہوگی، چند لوگ خوشحال ہیں دنیا خوشحال نہیں ہوگی، کچھ لوگ خوشحال ہوں لیکن ساری دنیا ہنڈ گنڈ۔ تو رب العالمین پالنے والا اللہ ہے، تو جب چار پیسے میرے پاس جمع ہو جائیں گے تو اللہ کہے گا اس میں سے 2.5% مجھے واپس کر، میرے غریب بندے کو دے، تو پھر جس کے پاس تھوڑے ہیں اس کو تو زیادہ محسوس نہیں ہوگا، جس نے لاکھ پہ 2500 دینا تو 2500 تو مطلب ہی لاکھ چڑھ گئے، جس کو کروڑ پہ 2.5 لاکھ دینا پڑا وہ سوچے گا 2.5 لاکھ کٹھا جا رہے ہیں، تو شیطان کہے گا 2.5 لاکھ سے کوئی اور ڈیل کر، تو اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں یہ میں نے تمہیں دیا ہے، دیکھو تمہارے سے کتنی آسانی، صرف تم سے میں نے 2.5 روپے واپس مانگے، 100 میں سے 2، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر 100 میں سے 10 روپے، 100 میں 10، ہم سے 100 میں 2.5، کہ یہ غریب کا حق ہے اس کو پہنچا۔ اور جیسے تم مسجد کا ادب کرتا ہے کہ یہ نماز کی جگہ ہے، غریب کا بھی ادب کر کے وہ تیرے زکات ادا کرنے کی جگہ ہے، اس پہ احسان نہ جتلا گیا میں تینوں دے رہا ہوں، ورنہ یہی میں تیرے منہ پہ مار دوں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو لوگوں پر احسان کر کے پھر جتلاتا ہے کہ میں تیرے نال ہے پیتا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف نظر بھی نہیں کرے گا اور اس سے بات بھی نہیں کرے گا۔ تو پھر یہاں امتحان آتا ہے کہ پالنے والا اللہ ہے، مجھے یہ دینا ہے، مجھے دینا میرا نہیں ہے، یہ تو 100 بھی میرا نہیں، میرے اللہ نے دیا، میرے پاس کون سی کوالٹی ہے جو میرے پاس یہ آ گیا ہے، میرے اللہ نے دیا ہے۔ پھر یہ 100 کون سا ہے کہ 1 لاکھ ہے، 1 کروڑ ہے، 1 ارب، یہ کون سا ہے جو 1 سال فارغ پڑا رہے، پورا سال کتنی اللہ نے آسانی فرمائی، یعنی کہ جو آتے ہی اس میں سے 2.5% نکلو، نہیں آتے ہی نہیں، پورا سال گزر گیا ہے، پورا سال گزر گیا ہے، آج 16 دسمبر ہے، تو اگلے سال 16 دسمبر تک اگر یہ پیسہ فارغ پڑا ہوا ہے تو اس میں سے اتنے پیسے اللہ کے نام پر غریب ہو، کتنی آسانی کی، تو پورا سال تم نے استعمال نہیں کیا تو پتہ چلا فالتو ہے بس، اور اگر پورے سال پڑا رہا اور 1 دن پہلے تم نے استعمال کر دیا تو تمہاری زکات ختم، کا ہمارا کوئی مطلب نہیں۔ ہاں اسلام کا سال 360 دن کا ہے، 360، تو 360 دن کی بجائے 350 دن پڑا رہا، 55 دن 56 57 58 59 دن پڑا رہا اور اس نے تم نے لگا دیا، 1 دن بھی باقی تھا تو زکات کا مطالبہ ادا نہ کر، چلو کوئی اتنی آسانی، پھر اللہ تعالیٰ اور پیسہ دے دے اور صحت بھی دے دے تو پھر اللہ کا ایک مطالبہ آئے گا چلو حج کر دو، پھر شیطان کہے گا کہاں جا رہا ہے اتنا دور، یہاں بھی جاتے جاتے کہیں چڑھ جائے تو لے جاؤ، کاروبار کا پیچھے کیا بنے، پیچھے کام کا کیا بنے، پیچھے کاروبار کا کیا بنے، تو پھر یہ آیت یاد کرو الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے۔ اس آیت کا جتنا یقین آئے گا اتنا آپ کا کاروبار ٹھیک ہوتا جائے گا، اور آپ سچائی والے ہوں گے، جھوٹ سے بچیں گے، دھوکے سے بچیں گے، فراڈ سے بچیں گے، فریب سے بچیں گے، اور ان کو سکھ پہنچا کے آپ کو راحت محسوس ہوگی۔ تو اللہ کا پہلا تعارف ہے الحمدللہ رب العالمین،
پالنے والا اللہ ہے. ایک صحابی نے اپنے نوکر سے کہا جب گھوڑا خرید کے لاؤ. وہ بازار میں گئے اور 300 درہم کا گھوڑا خرید کے لاؤ. جب صحابی نے دیکھا, ان کا نام ہے جریر بن عبداللہ, تو گھوڑا قیمتی تھا, مالک کو نہیں پتا تھا کہ میرے گھوڑے کی قیمت کیا. تو انہوں نے دیکھا گھوڑا قیمتی ہے اور مالک 300 میں بیچ رہا ہے. تو وہ کہنے لگے, کیا بھائی, میں اگر تیرے گھوڑے کے 400 دے دوں تو تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ انہوں نے کہا, نہیں, میرے لیے تو خوشی کی بات ہے. اگر 500 دے دوں تو اور بھی اچھی بات ہے. 600 دے دوں تو اس سے بھی اچھی بات ہے. 700 دے دوں تو یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. 800 دے دوں. وہ کہنے لگا, جناب, میں تو 300 پہ بھی راضی تھا. تھی کہڑی گل تو بتائی جانے ہو. کبھی لینے والا بڑھاتا ہے, لینے والا کبھی بڑھاتا ہے. اگلے کو ایسا بے وقوف بناتے ہیں تو جتنے کی چیز ہوتی ہے اس سے بھی 10 گنا نیچے کر کے اس سے لے. اور وہ کہتا, شکر ہے میری بک گئی, اتنے میں بک گئی. جو لینے والا ہوتا ہے وہ گھٹاتا ہے, لینے والا بڑھاتا ہے. اور یہاں کیا ہو رہا ہے کہ لینے والا بڑھا رہا ہے, 300, 400, 500, 600, 700, 800. میں کہا 800 لے لے, چل پہنچ کر. چلا گیا تو ان کے نوکر نے پوچھا جلیل رضی اللہ عنہ سے کہ یہ 500 کس خوشی میں بڑھائے تھے؟ میں تو 300 میں سودا کر گیا تھا, اور قانون شرعاً سودا ٹھیک, یہ میرا جگ ہے, یہ میں 100 ڈالر میں بیچوں یا 1 ڈالر میں بیچوں, مجھے کیا. اور آپ اگر میں خوشی سے 1 ڈالر میں بیچ رہا ہوں, یہ 100 کا ہے, تو شرعاً آپ پر کوئی الزام نہیں. تو جلیل پہ کوئی الزام نہیں تھا, لیکن اسلام نے کچھ قانون بتائے ہیں, کچھ اخلاق بتائے ہیں. تو جریر فرمانے لگے کہ بات یہ ہے کہ اس کا گھوڑا 800 کا تھا, 300 کا نہیں تھا. اگر میں 300 میں رکھ لیتا تو یہ مسلمان سے دھوکہ ہوتا, اور میں نے اللہ کے نبی نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ تم نے زندگی بھر کسی کو دھوکہ نہیں دیا, تم نے زندگی بھر کسی کو دھوکہ نہیں دیا, تم نے سب کی خیر کا ہی چاہا. تو یہ اس کے پیچھے یقین کیا ہے؟ رب العالمین, کہ پالنے والا تو اللہ ہے. تو میں کسی کو دھوکہ کروں, میں جھوٹ کیوں, میں شراب کیوں بیچوں؟ میرے مذہب میں شراب کو حرام قرار دیا, مجھے اس میں پیسہ نظر آ رہا ہے, لیکن نہیں, آخر انجام تباہی ہے. تو سب سے پہلی چیز اللہ پالنے والا ہے. یہ تو بہت چھوٹی سی مثال ہے نا, دکان ذمہ دار. آپ اللہ کی ربوبیت پر ذرا غور فرمائیں, جہاں ہماری پہنچی گئی. یہ زمین 1000 کلومیٹر کی رفتار سے گھوم رہی, 1000. ہم اس کی رفتار گھٹا سکتے ہیں, بڑھا سکتے ہیں. 1000 کلومیٹر کے گھومنے کی گھنٹہ گھومنے کی وجہ سے اس میں مناسب ٹائم رات کا ہے اور مناسب ٹائم دن کا ہے. 8-10 گھنٹے کا دن ہو جاتا ہے, 10-12 گھنٹے کی رات ہو جاتی ہے. تھوڑی سی کمی بیشی کے ساتھ دن میں کام پورا ہو جاتا ہے, رات کو آرام پورا ہو جاتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ اس کی رفتار 500 کلومیٹر فی گھنٹہ کر دے تو ہم کچھ کر سکتے ہیں؟ نیوزی لینڈ بڑا ایڈوانس ہو کے روک لے, امریکہ اس سے بھی ایڈوانس ہے, روک لے. تو جب 500 کلومیٹر فی گھنٹہ اس کی رفتار ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ 24 گھنٹے کا دن ہو جائے گا, 24 گھنٹے کی رات ہو جائے گی. سورج کی آگ جلا کے تباہ کر دے گی اور رات کی ٹھنڈک فریز کر کے تباہ کر دے گی. اس کو اس اندازے میں کون چلا رہا؟ رب العالمین. اچھا, اس کا خود برعکس لے لیں, اگر اللہ تھوڑا سا ایکسیلیٹر زیادہ کر دے, اوور اسپیڈ کر دے, اور 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ اس کی رفتار کر دے تو ہمارے پاس کوئی ہے بریک کون رکھ سکیں؟ پھر کیا ہوگا؟ 6 گھنٹے کا دن ہو جائے گا, 6 گھنٹے کی رات ہو جائے گی. نہ کام پورا ہو سکے گا, نہ آرام پورا ہو سکے گا, اور ہم ختم ہو کے رہ جائیں گے. یہ میں نے اس کو آپ کی ایک حرکت کر دی کہ زمین یوں گھومتی ہے, ٹھیک. پھر یہ ایسے ایسے حرکت کرتی ہے, یہ حرکت کرتی ہے کیونکہ بہت بڑی ہے نا, تو گھوم تو ایسے ایسے کام کرتی ہے, لیکن یہ خود نہیں کام کرے, یہ اس میں ایک یوں تھر تھرا یہاں تک جاتی ہے.
23 ڈگری کے زاویے پر جاتی ہے، پھر وہاں سے ہٹتی ہے اور یوں آخر کے 23 ڈگری کے زاویے پر آتی ہے. یہ اس کی موومنٹ ہے. یہ اگر اللہ اس کو باندھ دے اور اس کو یوں نہ ہونے دے، پھر اسے سیدھا کر دے، ایسے ایسے نہ ہونے دے، تو پوری زمین پہ موسم ختم ہو جائے. اور زمین کی جو سورج کی جو آگ ہے، جس طرف سورج ہوگا وہ جلا کے راکھ کر دے، جس طرف رات ہوگی وہ ٹھنڈا کر کے فریز کر دے. یہ جو یہاں آتی ہے اور یہاں آتی ہے، اس سے موسم بن، ادھر گرمی آ رہی ادھر سردی جا رہی، جب یوں جا رہی تو ادھر سردی آ رہی ادھر گرمی جا رہی. اور جب یہ یہاں ہوتی ہے سال میں دو دفعہ، تو 22 اپریل اور 18 مارچ، 22 ستمبر اور 18 مارچ، 22 ستمبر کو پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، 12 گھنٹے کی رات ہوتی ہے، کیونکہ زمین بالکل سیدھی ہوتی ہے. اور 18 مارچ کو پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، 12 گھنٹے کی رات ہوتی ہے، کہ زمین بالکل سیدھی ہوتی ہے. اس کی یہ حرکت جو اللہ کر رہا ہے، اس سے موسم پیدا ہو رہے ہیں، گرمی آ رہی، سردی آ رہی، بہار آ رہی، خزاں آ رہی، اور ہوا میں حرکت ہے. اگر یہ نہ ہو تو یہ کتنا بڑا اسپیکر لگ گیا ہے آپ ایک لفظ نہیں سمجھ سکیں، کیونکہ ہوا کو ایسے حرکت دیتی، یہ زمین یوں کرتی، یہ ہوا کو حرکت دیتی ہے، تو ہوا کی حرکت سے چیز ٹریول کرتی ہے. اگر اللہ اس کو یوں سیدھا کر دے تو یہاں 10,000 اسپیکر ہوں اور آپ میرے سامنے بیٹھے ہوں، ایک لفظ نہیں سن سکتے، میں آپ کے کان پہ منہ رکھ کے بات کروں پھر بھی نہیں سن سکیں گے، کیونکہ جو بیچ میں وسیلہ وہ ہوا ہے، ہوا کی موومنٹ، موومنٹ نہ ہو تو آواز آگے جا نہیں سکتی. الحمد للہ رب العالمین. پھر زمین میں اللہ نے کشش رکھی، کشش آئنسٹائن کے زندگی کے آخری 10 سال اس ریسرچ میں گزرے کہ یہ کشش کیوں ہے، نہیں سمجھ میں آئے گا، اللہ نے رکھی. اگر یہ زمین دگنی ہوتی، 24,000 کلومیٹر 48,000 ہوتی، تو آپ سب لوگ زمین پہ ایسے چلتے جیسے کوئی گارے میں پھنسا ہوا چلتا، ایک سی کشش ہمیں پکڑ لیتی، کوئی شدید کر تو ہم پاؤں یوں اٹھاتے، یوں اٹھاتے، ہر آدمی یوں چلتا جیسے گارے میں چل رہا ہوں، پھنس پھنس کے ہر آدمی چل رہا تھا. اور اگر اس کو اللہ تعالیٰ 3 گنا کر دیتا تو مضبوط آدمی تو پاؤں نکال سکتا، چھوٹا موٹا تو بیٹھا ہی ہو گیا. اور اگر اللہ تعالیٰ اس کو 5 گنا کر دیتا، یہ سب کیلکولیٹ باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو 5 گنا کر دیتا زمین کو، تو 6 فٹ کا آج جو نوجوان ہے اس کا قد چوہے کے برابر ہوتا، گریویٹی اتنی طاقت کے ساتھ اس کو کھینچ دی تو اس کو کچھ نہیں دیتا. الحمدللہ تو یہ گریویٹی کتنا میں آپ لوگوں نے خریدی ہے، کتنا ڈالر لگائے. اچھا پھر ایک اور بات، اگر اللہ اس کو نکال ہی دے، کشش کو نکال دے، تو پھر کیا ہوگا؟ سورج ایک بہت بڑی بلا ہے جو ہم سے 9,30,00,000 میل کے فاصلے پر ہے، اس میں سے ایک ایک شعلہ جو نکلتا ہے وہ 3,00,000 کلومیٹر لمبا ہوتا ہے، اور اس میں ہر سیکنڈ میں ہیلیم گیس پھٹتی ہے اور ہائیڈروجن میں تبدیل ہوتی ہے ہر سیکنڈ میں. اور اس ایک سیکنڈ میں جو اس میں دھماکہ ہوتا ہے، جو ہیلیم دھماکہ ہوتا ہے، وہ اس کو ہائیڈروجن میں بدلتا ہے، وہ بدلنے والا اب آسمانوں پر ہے، وہ اللہ ہے، اللہ ہے. یہ جو ایک سیکنڈ میں سورج میں دھماکہ ہوتا ہے اور ہر سیکنڈ میں ہو رہا ہے، جو 50 کروڑ ایٹم بم کے پھٹنے سے جو انرجی پیدا ہوتی ہے وہ ایک سیکنڈ میں سورج میں ہر وقت پیدا ہو رہی ہے، ہر وقت پیدا ہو رہی ہے. اگر اللہ تعالی زمین کی گریویٹی کھینچ لے تو پھر کیا ہوگا؟ اسی لمحے زمین 5,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کی طرف سفر شروع کر دے، کیونکہ سورج اس کو کھینچتا ہے اور زمین اپنا دفاع کرتی ہے اپنی گریویٹی کی وجہ سے، اس کو توڑ دیتے ہیں، میں نہیں جانا، میں نہیں جانا. تو اگر اللہ تعالیٰ کشش کو نکال دیں تو چند اب 9 کروڑ میل کے پاس رہتا ہے، 9,30,00,000، 5,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کے رفتار سے، مہینہ لگ جائے گا، 2 لگ جائیں گے 3 لگ جائیں گے، یہ زمین سیدھی سورج کی آگ میں گرے گی جہاں 2.5 کروڑ سینٹی گریڈ تک ٹیمپریچر چلا جاتا ہے.
1500 सेंटीग्रेड पर लोहा पानी बन जाता है, सिर्फ 1500 सेंटीग्रेड लोहा पानी बन जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, नहीं करेंगे तो कहां से खाएंगे। लेकर आओ ग्रेविटी कहीं से करीब, फिर हवा में ऑक्सीजन 21%, नाइट्रोजन 78%, कार्बन डाइऑक्साइड 1%, 1% से कम है कुछ, बाकी कुछ और गैसेस। अब हमारे पास कुछ सिलेंडर है तो गेज है, हमने पकड़ के बैठो में 21 से आगे नहीं जाने देना ऑक्सीजन है, किसके पास तो गेज। अगर अल्लाह ताला सिर्फ एक दर्जा बढ़ा दे ऑक्सीजन 21 से 22 हो जाए, बस 21 से 22, तो हर घर में आग लगेगी, चूल्हे की आग सारी फिजा को पकड़े, हर घर में औरत चलेगी। और अगर ऐसे 25% कर दे, 25% तो जंगलों में आग लग जाएगी। और न्यूजीलैंड में कितने जंगल, सारे जंगलों में आग लग जाए। इसको 21 से किया हुआ है, उसको 78 पे किया हुआ है, गेज किसके हाथ में। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बादलों पे हमारी ताकत है, अगर अल्लाह बारिश रोक दे जमीन तबाह बर्बाद है, जिंदगियां खत्म है। तो मेरा रब अलम तर अन अल्लाह युज्जी सहाबा ثم يؤلف بينهم ثم يجعله رقاقا، देखते नहीं हो तेरा रब कैसे बादलों को लाता है। انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاعا لكم ولانعامكم، देखते नहीं हो तुम्हारा रब कैसे बारिश बरसाता है। صبا صببنا الماء صبا, हम बारिश बरसाते हैं बड़े अनोखे अंदाज। अनोखे अंदाज का क्या मतलब? आमतौर पर बारिश का बादल 1200 मीटर की बुलंदी पर होता है, आमतौर पर 1200 मीटर से बारिश होती है। अगर ये समंदर का पानी कड़वा ना होता तो बारिश ना होती। काफी अरसा मैं सोचता था कि अल्लाह ताला कुरान में कहता है हादा अज़बुन फुरातुन साजिबुन शराबुहु वहादा मिल्हुन उजाज, कि ये है मेरा मीठा पानी जिसका पीना बड़ा मजेदार है, और ये है मेरा कड़वा पानी। तो मैं सोचता था ये अल्लाह कौड़े पानी हो तो उन्हें बता था, मीठा तो नेमत है कौड़ा तो नेमत। बहुत अरसा मेरे दिमाग में ये बात घूमती रही, लेकिन मुझे इसका जवाब नहीं। तो फिर वो खुद ही एक दिन बाद मैं पढ़ रहा था, कुछ पहले पढ़ा हुआ है, मैं मदरसे आने से पहले मेडिकल साइंस में था, फिर लाइटर लेकर आया। तो फिर मुझे ख्याल आया बाद में कि अगर ये पानी कड़वा ना होता समंदर का तो बारिश नहीं हो सकती, मीठे समंदर बारिश का सबब बन ही नहीं सकते। समंदर का नमक ही बारिश का सबब है। एक सेकंड हो गया, कैसे नहीं हो गया, एक सेकंड में 15 अरब टन पानी बुखारा बनकर हवा में लौड़ा देता, 15 बिलियन टन, 15 बिलियन टन पानी अल्लाह सूरज की आग से बुखारा बना के हवा में उड़ाता है। फिर आप देखते हो समंदर हर वक्त औखे ही रहता है, मौजे क्या है, तो उन मौजों से झाग पैदा होती है, झाग, और झाग से बुलबुले फटते हैं, वो जो बुलबुले फटते हैं कुछ पानी तो नीचे आ जाता है, कुछ छोटे छोटे पानी के जरात इतने छोटे होते हैं तो वो नीचे नहीं होते, या तो उनको हवा पकड़ लेती और उनको ऊपर ले जाती। इनमें नमक होता है। इन पानी के जरात को हवा ऊपर ले जाती और 1200 मीटर पे जाकर नमक को फैला देती। नमक ठंडक का सबब। हमारे यहाँ खेवड़ा में पान है नमक की, अंदर जाओ तो सर्दी गर्मी लगती, नमक ठंडक पैदा करता। तो ये नमक ऊपर इकट्ठा होता है, फिर जहां मेरा रब बारिश का इरादा करता है तो वहां नमक की ठंडक, जो बुखारा रोजाना जा रहे हैं 15 अरब टन हर सेकंड में, ये नमक के ठंडक उन बुखारा को पकड़ती है और उन्हें ठंडा करना शुरू कर दिया। वो ठंडक होते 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 पानी के बारीक कतरों में बदलते हैं,
پھر وہ موٹے ہوتے جاتے ہیں موٹے ہوتے جاتے ہیں. تو جب وہ وزنی ہو جاتے ہیں اور ہوا ان کو اٹھا نہیں سکتی تو وہ نیچے گرنا شروع ہو جاتا ہے. 1200 میٹر سے بارش کے قطرے کے برابر کسی چیز کو گرایا جائے 1200 میٹر سے تو اس کی رفتار ہے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. کسی بھی چیز کو پھینکو بارش کے قطرے کے برابر, چنے کا دانا پھینکو, 558 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے وہ نیچے آنا چاہیے. اور بلٹ فائر گولی کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ, تو آدھے کے قریب اس کی رفتار بنتی ہے. تو اگر میرا رب 1200 میٹر سے بارش برساتا اور بیچ میں اپنی قدرت نہ دکھاتا تو یہ بارش آتی 558 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے, تو گنجے کو تو 4 قطرے ہی کافی تھے. نہ کوئی سڑک, اور تمہارے تو سارے گھر ہی لکڑ کے, لکڑ ہی لکڑ, کھوکھے ہمارے یہاں کھوکھے تو کھوکھے, تمہارے تو سارے گھر کھوکھے ہیں. تو یہ تو یوں جاتے ہیں لنڈر سڑکیں, ہر شہر 558 کلومیٹر کے حساب سے چیز آ رہی ہو تو کیا چیز اس کو روکے. الحمد للہ رب العالمین. تو میرا رب کیا کرتا ہے آپ کو نظر نہیں آ رہا لیکن بے شمار اسپیڈ بریکر ہے راستے, اسپیڈ بریکر سے رفتار ٹوٹ جاتے ہیں. تو اتنے اسپیڈ بریکر ہیں کہ وہ بارش ان کو ٹھک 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 یوں آ رہی, ٹوٹ کے آ رہی, دیکھنے میں سیدھی آ رہی, لیکن وہ بیچ میں اللہ تعالیٰ اس کی رفتار کو توڑتا ہے توڑتا ہے توڑتا ہے توڑتا ہے. جب وہ میرے سر پہ گرتی ہے اور مسجد کی چھت پہ گرتی ہے, سڑک پر گرتی ہے, تو اس کی رفتار صرف 8 کلومیٹر فی گھنٹہ. 550 کلومیٹر کو اللہ تعالیٰ ہوا میں ختم کر دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. پالنے والا اللہ ہے. یہ دکان تو صرف اللہ امتحان لے رہا ہے, ورنہ اللہ کی قسم اللہ ہمیں بیٹھ کے کھلا جنت میں نہیں کھلائے گا. یہاں تو قد چھوٹا سا قد ہے, 5.5 فٹ تک پیشاب بھی لگا ہوا ہے, پخانہ بھی لگا ہوا ہے, بیماری بھی ہے, نیند بھی ہے. وہاں میرا رب زندگی بھی ہمیشہ کی دے رہا ہے. قد بھی 130 فٹ کا قد ہے, 130 فٹ ہائٹ ہے ہر مرد عورت کی. کھانے کے بعد پخانہ نہیں, پینے کے بعد پیشاب نہیں, آدمی سونے میں بھی وقت ضائع کرتا ہے, نیند کھولی اون کھولی, کروڑوں سال گزر جائیں یوں آنکھ بند نہیں ہوتی, ایسی اتنی دیر کے لیے آنکھ بند نہیں ہوتی. کھانے بیٹھو کھاتے جاؤ, پینے بیٹھو پیتے جاؤ. سب سے آخری درجے کا جنتی جب آئے گا, آخری بالکل سب سے چھوٹا, تو اس کو 80,000 نوکر, اس کے سامنے 80,000 ڈشیں کھانے کی رکھیں گے اور 80,000 پینے کے شربت رکھیں گے. وہ کھانے بھی سارے کھا جائے گا, شربت بھی سارے پی جائے گا, نہ پیٹ پھٹے گا, نہ آنکھ تھکے گی, نہ جبڑے تھکے گی. اور یہاں تو کھانے کی لذت جب بھوک ہوتی ہے تو ہوتی ہے, بھوک نہ تو نہیں ہوتی, اور بھوک کم ہوتی ہے تو لذت بھی کم ہوتی ہے. اور کتنی لذت باقی ہو, بے بسی ہوتی ہے کہ اب کیا کریں, کھا لیا اب کیا کریں. ہمارے ماشاء اللہ پٹھان بڑے ہوتے ہیں مہمان نواز, تو ہم کلات میں گئے تو انہوں نے ہماری بہت بڑی ضیافت کی وہاں کلات والوں نے, تو وہ ہماری ضرورت سے بہت زیادہ کھانا تھا. ایک ہمارے ساتھی تھے مرحوم فوتو پہ, وہ کھانے کے بڑے بادشاہ سمجھے جاتے تھے, انہوں نے زور تو بہت دکھایا. پھر آخر میں ہم بیٹھے تھے کہنے گئے ہائے, تو ہمارے ساتھی نے پوچھا راجا صاحب کیوں ہے ہائے, کہ بچ کے واپس کیوں جا رہا ہے. اب میں ہائے کے سوا کوئی کیا کر سکتا. تو جنت میں ایسا نہیں ہے, کھانے بیٹھو 1000 سال کھاؤ, 1,00,000 1,00,000 جتنا مرضی کھاتے ہر اور پھر مزے کی بات یہ ہر لکنے کی لذت پہلے سے زیادہ ہوتی ہے اور ہر گھونٹ کی لذت پہلے سے زیادہ ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جو وہاں نہریں بنائی, نہر نہیں نہریں, دودھ کی, شہد کی, شراب کی, پانی کی, اس میں جو چلتے ہیں جہاز اس کی سیر تفریح کے لیے, وہ ایک ایک جہاز کی لمبائی چوڑائی کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے, تو اس کو خوبصورت مچھلیاں گھیر لیں گی اور ہر مچھلی خوبصورت زبان میں بات کرے گی, آپ مجھے کھائیں گے, آپ مجھے کھائیں گے, تو وہ کہے گا ضرور کھاؤں گا. جس کو اشارہ کرے گا وہ اچھل کے کشتی پر آ جائے گا. پھر وہ پوچھے گی آپ کیسا کھائیں گے, کباب کھائیں گے کہ سالن کھائیں گے, کیسا کھائیں گے. میں کہا کوئی بنگالی ہو تو بڑا مزہ لے گا. وہ کہے گا میں کباب کھاؤں گا تو صرف کتنا یوں کندھا یوں کرے گا, تو اس میں سے کباب نکلنا شروع ہو جائے, دوسرے کو یوں کرے گی تو اس میں سے پکا ہوا نکلنا شروع ہو جائے,
تخت پر بیٹھیں تو پرندے سامنے آ جائیں گے. ایک ایک پرندہ اونٹ کے برابر بڑا ہوگا. ایک پرندہ کہے گا اب مجھے کھائیں, دوسرا کہے گا اب مجھے کھائیں, مجھے ٹیسٹ کریں. کیونکہ موت کوئی نہیں, جس کو آپ کھائیں گے وہ اللہ پھر اسے زندگی دے کے اڑا دے گا. موت کوئی نہیں, وہ پھر زندہ ہو کے اڑ جائے گی. لہٰذا ہر ایک کا شوق ہوگا مجھے کھائیں مجھے کھائیں. تو ان میں سے ایک پرندہ کہے گا حضرت میں نے جنت الفردوس کا پانی پیا ہے, سلسبیل کا میں نے پانی پیا ہے, تو جنت الفردوس کی گھاس میں نے کھائی ہے, آپ ذرا مجھے ٹیسٹ کریں. تو وہ جنت الفردوس کا سن کر کہے گا ٹھیک ہے تو ہی ٹیسٹ کروا. تو وہ اس کے پر ہوں گے. جب کبھی آپ نے مور کو ناچتے دیکھا ہو, کیا حسن اللہ نے جس نے دنیا میں ایسا حسن بنایا, جنت میں کیا کیا ہوگا. تو اپنے پروں کو ایسے کھولے گا, اس کے 70,000 پر ہوں گے. پروں کو کھول کر یوں کرے گا, جب وہ یوں کرے گا تو ہر پر میں سے کھانے کی ایک ڈش نیچے اترے گا, کہ اللہ کے ولی کھاؤ, صلہ ہے جو تو دنیا میں حرام سے بچ, نافرمانی سے بچ, کھاؤ. تو جو رب جنت میں ایسے کھلا سکتا ہے یہاں تو نہیں کھلا سکتا. یہاں امتحان ہے سچ اور جھوٹ کا, ظلم اور عدل کا, دھوکے اور دھیانت کا, فراڈ فریب اور سچائی کا امتحان ہے. تو سب سے پہلی چیز جو سیکھنے کی ہے وہ رب العالمین ہے. اسی کے ساتھ میں اگلی بات کہنا چاہتا تھا, جس کے میں نے آدھا گھنٹہ آپ کے ساتھ یہ سارا مذاکرہ کیا ہے اللہ کے رب ہونے کا, کہ آپ اس ریس میں ہو تو اتنا کمائیوں میں نہ لگو کہ نہ اپنا ہوش ہو, نہ بچوں کا ہوش ہو, نہ بیوی کا ہوش ہو. صبح بھی کام, شام کو بھی کام, دو دو شفٹیں, نہ نماز کا ہوش نہ اپنا. صبح نکلے رات کو 11 بجے آئے تو کس کے لیے کما رہے ہو, کس کے لیے کما رہے ہو؟ آپ صبح سے جو چلے کام کے لیے اور رات آپ کو ہو گئی کام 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 کام. گلاسگو انگلینڈ ہر سال جانا ہوتا ہے تو ہمارے علاقے کے بہت سے لوگ وہاں آباد ہیں اور بڑے مالدار لوگ, لیکن ان کی حالت اتنی قابل رحم ہے کہ نہ ان کی ہفتے کو چھٹی ہے نہ اتوار کو چھٹی. تو ایک دن میں نے انہیں کوئی گھر میں جمع کیا, میں کہا آپ لوگ کس لیے کما رہے ہو؟ آدمی کماتا ہے کہ راحت ہو, سکھ ہو, چین ہو, تو تم بے وقوف عید کے دن بھی چھٹی نہیں کرتے تو کس لیے کما رہے ہو؟ اگر اپنے لیے کما رہے ہو تو تمہیں راحت کہاں ہے, اور اگر بچوں کے لیے کما رہے ہو تو تم بچوں کے پاس بیٹھتے کب ہو؟ نہ انہیں تمہارا پتا ہے, تمہیں ان کا پتا ہے. صبح تم کام پہ نکلتے ہو اور ان کو سوتا چھوڑ کے جاتے, رات کو آتے ہو تم کو سوتا پچ, تو تم کیسے ماں باپ ہو؟ صرف اس لیے دبل شفٹ کر رہے ہو کہ میں بڑا گھر لے لوں, بڑی گاڑی لے لوں, مجھے اس کی قسطیں دینی ہیں تو لہٰذا مجھے زیادہ کمائی کرنا, چھوٹا گھر لے لوں, چھوٹی گاڑی لے لوں. رب اللہ ہے, یہاں ماتھے پہ لکھا ہوا رزق ہے, روک نہیں سکتا. میرے رب کی قسم ماں باپ اپنی اولاد کا رزق نہیں بنا سکتا. ماں باپ کے ذمہ تربیت ہے, تربیت ہے, رزق ماتھے کا ہوتا. بادشاہیوں کو چھوڑ کر لوگ مرے اور اولادیں فقیر ہو گئی, فقیری میں چھوڑ کر مرے اور اولادیں بادشاہ ہو گئی. اللہ دن رات یہ واقعات دکھاتا ہے. تو جب پالنے والا اللہ ہے تو اعتدال سے چلو, ڈبل شفٹ نہ کرو, اندھا دھن کام نہ کرو. اپنی سب سے پہلے اپنے لیے وقت نکالو, کہ سب سے پہلے تم پر تمہارا حق ہے. اپنے لیے وقت نکالو, پھر اپنی بیوی کے لیے وقت نکالو, اپنے بچوں کے لیے وقت نکالو, اپنے دوستوں کے لیے وقت نکالو. ایک اس موبائل فون نے تباہی کرا دی, اور ٹارگٹ میں ملے گئے ہوتے ہیں, ہاں کر دو تو پتا کر رہے ہو, بے وقوف پیشاب کر رہا ہے. اس نے تو ہماری جو پرائیویسی تھی تباہ کر کے رکھ. یہ ضرورت کی چیز ہے, ضرورت کے وقت استعمال کی. جب پالنے والا اللہ ہے, جب دینے والا اللہ ہے, اور اس کے دینے کے لیے خزانے نہیں ختم ہوئے, خزانے نہیں ختم ہوئے.
اللہ اپنے خزانوں کی مثال دیتا ہے، لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم وحیکم ومیتکم وربکم ویابسکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانثاکم، بارہ قسم کی اللہ نے قسمیں بتائیں، بارہ قسمیں بتائیں تمہارے پچھلے اور موجودہ، تمہارے انسان اور جنات، تمہارے زندہ اور مردہ، تمہارے بوڑھے تمہارے جوان، تمہارے مرد تمہاری عورتیں، تمہارے خشک تمہارے تر، یہ سارے کے سارے، تمہارے چھوٹے تمہارے بڑے، یہ سارے کے سارے کٹھے ہو جائیں ایک میں، آدم کی ساری نسل اور جنات کی ساری نسل اکٹھی ہو جائے۔ فسألوني، پھر اللہ کا کہتا ہے مانگو۔ اچھا اگر اللہ تعالیٰ لگا دیتا باری باری مانگو تو بس 3 صدیاں تو میری باری تک ہو جائیں، باری باری مانگو، کون انتظار کرتا؟ تو میرا رب کہتا ہے بولو، کٹھے بولو، بولو اکٹھے بولو۔ دنیا میں 6000 زبانیں تو آج ہیں، ہزاروں پیچھے مٹ گئی، ہزاروں آگے پیدا ہوں گی، سب اپنی زبانوں میں مانگو اور بولو، عورت مرد بوڑھے جوان عرب عجم، ہر اپنی بولی میں بولو، گونگے اشاروں میں بولو، کمزور دل کی دھڑکنوں میں بولو، تو میں وہ رب ہوں جو سب کی اکٹھی سنوں گا، کوئی دھوکہ نہیں ملے گا، یہ کیا بولا وہ کیا بولا، اور تم سب کا چاہ تم سب کو دے دوں تو میرے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آتی۔ تو بھائیو جب پالنے والا اللہ ہے تو میں یہ گزارش کروں گا، اعتدال سے دنیا میں رکھو، اندھے ہو کے نہ رکھو، دن رات ڈبل شفٹیں چل رہی ہیں، کس کے لیے کر لو؟ اگر تم بڑا گھر لینا چاہتے ہو تو تمہاری اپنی راحت کہاں چاہیے؟ تم تو جاب پہ کھڑے ہو، گھر کس کے لیے؟ بڑی گاڑی لینا چاہتے ہو تو کس کے لیے؟ تم تو سارا دن ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو، میرے اتنے اسٹور، میرا اتنا کاروبار، کس کے لیے؟ اتنی اولاد کے نصیب میں ہے کہ نہیں؟ ہمارا ایک جاگیردار مرا، 900 مربع چھوڑ کے مرا، پوری اسٹیٹ ہے پر ایک بیٹا، 900 مربع، ایک مربع 25 ایکڑ کا ہوتا ہے۔ اس وقت اس کے بیٹے کے پاس 9 مرلے زمین نہیں ہے، 9 فٹ۔ اس کے باپ کا جو مینیجر تھا اس کے گھر میں رہ رہا ہے، وہ اس کو روٹی کھلاتا ہے۔ رسک یہاں لکھا ہوتا ہے ماتھے پر، اس سے یہ بے فکر ہو جاؤ، اپنی اولاد کو پہچان کرواؤ تم مسلمان کو، انہیں بتاؤ اچھا انسان کیسے بننا ہے، انہیں بتاؤ دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، انہیں بتاؤ زندگی کے اصول کیا ہیں، ان کے اندر اچھائی اور برائی کی پہچان پیدا کرو۔ جس ٹائم جتنا تم بی بچوں کے ساتھ، تم میاں بیوی بچے آپس میں بیٹھو گے، تمہاری محبت بڑھے گی، جسم کا قرب دلوں کو قرب دیتا ہے۔ ایک گھر میں رہ کر بیوی کی جاب پر، خامن کی جاب پر، بچے اسکول میں، اور رات کو آئے پردیسیوں کی طرح اپنے اپنے کمروں میں سوئے، کچھ بیٹھنے کا وقت تھا تو کسی نے موبائل کھول لیا، کسی نے لیپ ٹاپ کھول لیا، کچھ نے ٹی وی کھول لیا، تو آپس میں کب تم ایک دوسرے کی سنتے ہو؟ کچھ اپنی کہنا، کچھ غیروں کی سننا، کچھ درد لینا، کچھ درد بانٹنا، یہ کب ہوگا؟ انسانیت اس چیز کا نام تو نہیں ہے کہ تمہارے پاس گھر بڑا ہو، تمہارے پاس گاڑی بڑی ہو، تم ڈبل شفٹ میں کام کرو، یا کاروبار تم نے اتنا بڑھا لیا ہو کہ تمہیں نہ کھانے کا ہوش ہے، نہ پینے کا ہوش ہے، نہ سونے کا ہوش ہے، تو اس کاروبار کو سر میں مارو، پر یوں جان نکلتی ہے اور ہر شہر زیرو ہو جاتی ہے، ہر شہر صفر ہو جاتی ہے۔ تو کہہ سو بس کو چھوڑ دیا، مت دیس بدیس پھرے مارا، قصہ کا اجل کا جھوٹے ہے، دن رات رجا کر نکارا، کیا بلیا بھینسا بیل شکر، کیا گونی بلہ سر پھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھپ پڑا رہ جائے گا، تیرا لاش رہے گا بنجارا۔ اپنی کمائیوں میں سچ کو لاؤ، اپنی کمائیوں میں سے جھوٹ کو نکالو، بدگانتی کو نکالو، خیانت کو نکالو، اور ٹائم برابر کر دو، اندازوں ٹائم نہ دو، کچھ اپنے لیے وقت بچاؤ، کچھ بچوں کے لیے بچاؤ۔ اگر تم اکیلے بھی رہتے ہو، فیملی کوئی نہیں، تم اپنے ہی تو وقت نکالو، کچھ قرآن پڑھو، کچھ سیرت پڑھو، کچھ دین پڑھو، کچھ تبلیغ میں جاؤ، کچھ مسجد میں آؤ۔ رزق کو بڑھانے کے صرف یہی اسباب نہیں ہے،
کہ بڑے بڑے کاروبار ہوں, بہت آپ کو آسان مجھ سے بتاتا ہوں, آسان جو میرے نبی نے بتایا. ایک صحابی ہے, یا رسول اللہ اريد ان يوصل لي رزق, میں چاہتا ہوں میرا رزق بڑھ جائے, میرا رزق بڑھ جائے. تو آپ نے فرمایا حکیم علی الطہر يوصل لي رزق, تو با وضو رہا کر تیرا رزق بڑھ جائے. وضو کرنے کا ضرور لگتا ہے, لوٹا پڑھ تو تم با وضو رہو تمہارا رزق بڑھ جائے. اب کیونکہ یہ بات طارق جمیل کی نہیں ہے, اگلا چمپ میں ٹسٹ کرتا ہوں, دیکھتا ہوں, ہاں اس کی ہے جس کی بات کو ٹیسٹ نہیں کیا جاتا, اس کو یقین کے ساتھ کیا جاتا ہے. اگر تم یقین سے کرو گے تو نتیجہ دیکھو گے, اگر ٹیسٹ کرنے لو گے تو پتہ نہیں بدلا ہے کہ نہیں بدلا, تو پھر تو وہ مولوی والا حال ہوگا. وہ ایک کوئی دیہاتی تھا بیچارہ, دیہاتی سے کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ دریا پار جمع پڑنے آتے ہیں کشتی بہ کر, تو مولوی صاحب نے آواز کیا جوڑا بسم اللہ پڑھ کے پانی جو بڑھ جائے پا لگے تو کام ہی آسان ہو گئے. وہ کشتی لیتا تھا تو وہ اگر وہ کیا ان کا بسم اللہ اور پانی پر پاؤں رکھا, پاؤں رکھا نہیں کرتا, تو اگلے جو میں آیا تھا مولوی صاحب آپ کی بڑی مہربانی, بڑا شکریہ آپ نے میرا مسئلہ آسان کر دیا. کیسے؟ تو آپ نے کہا تھا بسم اللہ پڑھو ہر شے پار, تو میں گیا تھا میں تو پار ہو گیا. نہیں نہیں کوئی نہیں, کتنے مولوی صاحب کہنے والے کہتے ہو گیا ابھی چل مہینوں میں بھی کھا. تو وہ گیا انہوں نے کہا بسم اللہ اور وہ گیا پار. پھر وہاں سے پار ادھر مول صاحب کہنے لگا آؤ کمنٹ تو پہلے رسا تھا تو میں تھا. تو جو ایسے وضو کرے گا اس کا نہیں بڑھے گا, جو کہے گا میرے نبی کا فرمان ہے ہو کے رہے گا. اللہ کر کے دکھا, اللہ رزق دینے کے لیے کوئی تمہاری دکان کا ملتا ہے, تمہاری ڈگری کا ملتا ہے, آسمان سے اتارتا ہے. نحن قسمنا بینہم معیشتا, ہم ہیں جو لوگوں میں رزق کو تقسیم کرتے ہیں. قل اللہم مالک الملک تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. جس کو چاہے بادشاہی دے دے, جس سے چاہے چھین لے, جسے چاہے عزت دے, جسے چاہے ذلیل کرے, جسے چاہے بلند کرے, جسے چاہے پست کرے, جس کا چاہے رزق بڑھا دے, جس کا چاہے رزق گھٹا دے. رات کو لمبا کرے کوئی چھوٹا نہ کر سکے, وہ دن کو لمبا کرے کوئی چھوٹا نہ کر سکے, وہ بڑھاتا ہے کوئی گھٹاتا نہیں, وہ گھٹاتا ہے کوئی بڑھاتا نہیں. اس یقین کے ساتھ جب چلو گے کاروبار میں تو خود ہی اعتدال آ جائے. اور یہ راستہ بتا رہا ہوں, باوجود رہو اللہ رزق دے. اور کیا ہوگا؟ جو باوضو رہتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. اور کیا ہوگا؟ جو باوضو سوتا ہے دو فرشتوں سے ساتھ سوتے ہیں اور اس کے لیے ساری رات دعائیں رحمت کرتے رہتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ ایک دفعہ شیطان آیا ہمارے نبی کی خدمت, تو آپ نے اس سے پوچھا مذاق کر تیرے دشمن کتنے؟ کہنے کا 15. آپ نے پوچھا کون کون سے؟ کہا پہلا نمبر آپ, پہلے دشمن تو آپ. پھر اس نے کہا وہ مسلمان, وہ مسلمان مرد ہو یا عورت جو ہر وقت باوضو رہتا ہے وہ بھی میرا بہت بڑا دشمن ہے. تو چھوٹا سا عمل بتا رہا ہوں, یقین کے ساتھ کرو آپ اس کا اثرات دیکھو. پھر آپ نے فرمایا جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو, کون نہیں چاہتا, جو یہ چاہے اس کا رزق زیادہ ہو, کون نہیں چاہتا, جو یہ چاہے موت کے بعد اس کی یاد اچھی ہو, یہ کون نہیں چاہتا. تو اپنے ماں باپ کی خدمت کرو اور اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو. جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو, کوئی پیسے سے عمر بڑھا سکتا, جو یہ چاہے اس کا رزق زیادہ ہو, جو یہ چاہے موت کے بعد اس کے تذکرے اچھے ہوں, تو ماں باپ کی خدمت کرے اور رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. یہ میں آپ کو وہ عمل بتا رہا ہوں جس سے میرا رب رزق بڑھاتا ہے, صرف رزق نہیں عمر بھی بڑھاتا ہے, محبتیں بھی بڑھاتا ہے. تو بھائیو ایسے نہ دنیا کے پیچھے دوڑو کہ نہ اپنے رہو نہ بچوں کے رہو نہ بیوی کے رہو. ایک صاحب نے یاد کیا رسول اللہ اريد ان اكون اغنى الناس, میں چاہتا ہوں میں سب سے زیادہ مالدار ہو جاؤں.
غنی ہو جائیں۔ آپ نے کہا تو تنہا سے اختیار کر سب سے بڑا مالدار ہو سکتا۔ اب تو نیوزی لینڈ میں، میں آپ کو پاکستان کا قصہ سنا تھا، میرے بچے اسکول پڑھتے تھے تو میں ان کے پرنسپل سے ملنے گیا، تو اس نے مجھے ایک عجب بات سنائی کہ یہ دو میاں بیوی ڈاکٹر ہیں تو میرے پاس آ گئے، ان کے دو بیٹے وہاں پڑھتے تھے، کہ یہ ہمارے بچوں کا آج تیسرا دن ہے انہوں نے گھر میں کھانا نہیں کھایا اور وجہ بھی نہیں بتا رہے، وہ ہم بڑے پریشان ہیں کہ یہ کھانا نہیں کھا۔ تو پرنسپل نے دونوں بچوں کو بلا لیا، کہا بیٹا کیا بات ہے کھانا نہیں کھایا؟ کہا یہ ہم امی ابو کے سامنے نہیں بتائیں، الگ بتائیں۔ تو اس نے دونوں ایم ڈی، بیوی کا نیکالوجسٹ اور جو ڈاکٹر تھا، جو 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 باپ تھا وہ بیوی کا تھا اسپیشلسٹ، اس نے دونوں کو باہر بٹھا لیا۔ تو بچے کہنے لگے کہ سر صبح جب ہم ناشتے کے لیے آتے ہیں تو ہمارے ماں باپ سو رہے ہوتے ہیں، پھر ہم اسکول چلے جاتے ہیں، جب اسکول سے واپس آتے ہیں تو ہمارے ماں باپ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں، ہمیں نوکرانے کھانا کھلاتے ہیں، پھر جب ہم شام کو کھانے پر بیٹھتے ہیں تو ہمارے ماں باپ اپنے کلینک میں ہوتے ہیں، تو ہمیں اپنے ماں باپ کی شکل دیکھے ہوئے زمانہ ہو گیا، تو ہم نے یہ اسٹرائک کیا کہ ہم اپنے ماں اور ہم اپنے گھر میں کھانا ہی نہیں کھائیں گے، ہمارا وہ گھر گھر ہی نہیں ہے جس میں نہ ماں ملے نہ باپ ملے۔ یہ تو پاکستان کا حال بتا، جب تک فزیکلی اٹیچمنٹ نہیں ہوگی محبت نہیں پیدا ہو سکتی، تعلق نہیں پیدا ہو سکتا۔ تو ہمارے ذمے تو ڈبل کام ہے، ان کے لیے ان کے کھانے کا بھی انتظام کرنا اور ان کی تربیت کرنا کہ تم بچوں مسلمان ہو، تمہاری زندگی گزارنے کے آداب اور ہیں، تمہاری زندگی گزارنے کے اقدار اور ہیں۔ یہ ہر جگہ کے مسلمان پریشان ہیں، ہمارے اسکول کو نہیں، ہمارے اسکول کو ہی۔ میرا تھوڑا سا الگ ہے نظریہ، کسی اسکول الگ بنانے کی ضرورت نہیں ہے اگر ماں باپ اپنے بچوں کو صحیح ٹائم دینا شروع کر، ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت کریں، ڈنڈے سے نہیں، سختی سے نہیں، پیار محبت سے، محبت سے لے لو، میاں بیوی بھی آپس میں محبت ہو، بچوں کی بھی آپس میں، بچوں سے بھی محبت سے ڈیلنگ ہو، آپ اپنے بچوں کو گھر میں تربیت کرو، پھر جس اسکول میں مرضی کھائیں، تیرنا سکھا دو دریا میں ڈالو سمندر میں ڈالو تیر جائے گا، تیرنا سکھا دو، تیرنا سکھا دو تو ندی میں ڈوب جائے گا۔ اب ماں باپ کہتے ہیں سانو چھٹی دو تو اسکول والے جانے اور بچہ جانے، اس ٹیچر کیسے ہو توجہ دے سکتا ہے جو ماں دے سکتی، پھر ٹیچر کے دل میں وہ ہمدردی کیسے پیدا ہو سکتی جو ماں اور باپ کے دل میں ہو سکتی۔ تو ماں باپ کہتے ہیں کہ ہمیں کمانے کے لیے چھوڑ دو، تو اسکول ٹیچر تو پیڈ ملازم ہے، اسے تو یہ درد نہیں ہے کہ کس کے کیا خلاف ہے۔ تم اپنے گھروں میں دیکھو، جگہ کے بدلنے سے فرق پڑتا ہے اس میں کوئی شک نہیں، لیکن فرق اصل تربیت سے پڑتا ہے۔ تمہیں میں مکے کا واقعہ سنانے لگا ہوں، میں حرم شریف سے نکلا، ابھی یہ بڑی بڑی بلڈنگیں نہیں بنی تھی، اور جہاں یہ مکہ ٹاور ہوٹل ہے یہاں ٹیکسی اسٹینڈ تھا، تو میرا ایک جگہ بیان تھا، تو میں وہاں سے ٹیکسی میں بیٹھا اور اس کو جگہ بتائی مسفلا میں، وہاں جانا تھا ٹیکسی ڈرائیور، عشاء کی نماز کے بعد کا وقت تھا تو حاجی گزر رہے تھے، تو جو اس کی گاڑی کے آگے سے گزرتا اس کو اتنی بڑی گالی دے رہے تھے عربی میں، میرا شلوار کرتا تھا تو اس کو خیال تھا کہ پاکستانی نے کیا پتا لامیا بولی بیٹھا بھی، تو جو آگے گزرے اس کو گالی، تھوڑی دیر تو میں نے برداشت کیا، پھر مجھے خیال آیا کہ اس کو سمجھانا چاہیے کہ یہ اللہ کے مہمان ہیں تو ان کے ساتھ ایسی بدتمیزی مت کرو، تو میں نے اس سے طور کی بات شروع کی، جو میں عربی بول رہا تو ایک دم ایسے ہو رہا کہ اس کو تو سارا پتہ چل رہا۔ میں نے تھوڑی سی بات شروع کی، تعارف ہوا، تو پھر میں اس کو دعوت دینے لگا، پہلے میں نے کہا تھا کوئی دین کی بات کر کے پھر تھوڑی یہ بات اس سے کروں، میں نے دو چار ابھی جملے ہی بولے ہوں گے، کوئی لمبی چوڑا دو چار منٹ میں نہیں، میں ایک منٹ بات کی ہوگی، تو اس سے کہنے لگا بھائی مجھ سے دین کی بات نہ کرو، مجھے 10 سال ہو گئے میں نے بیت اللہ کی شکل نہیں دیکھی،
اچھا حج کے موسم میں باہر سے دیہاتی لوگ آ کر وہاں ٹیکسی چلاتے ہیں اور اپنا سال کا وہ روٹی پٹی کر دیتے ہیں, تو مجھے خیال ہے یہ کوئی دیہاتی آدمی ہے جو باہر سے آیا ہے دور سے, تو یہاں ٹیکسی چلا رہا ہے. تو میں نے کہا تم باہر سے آئے ہو؟ کہا نہیں نہیں میں مکے میں رہتا ہوں, 10 سال ہو گئے میں حرم میں داخل نہیں ہوا, میں نے بیت اللہ نہیں دیکھا, میری دو بیوی ہیں دو. تو میں چپ ہو گیا بالکل, بہت صدمہ ہوا. اس سے کہنے لگا پریشان ہو گئے ہو؟ پریشان نہ ہو, میرے جیسے بہت ہے مکے, میں نے سال ہر سال سے بیت اللہ نہیں دیکھا. تو مکے میں تربیت نہیں کی ماں باپ نے, تو اتنا ناقدرہ ہے. ماں باپ اگر ذمہ داری ادا کریں تو آکلینڈ میں رہیں یا مدینہ میں رہیں, بچے انشاءاللہ نیک ہوں گے. اسکول کھولنے کی فکر کرو, ضرور کرو, میں اس سے روتا نہیں ہوں, لیکن میں کہتا ہوں اس سے پہلے اپنے گھر کو اسکول بناؤ. وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, اپنے گھروں کو مسجد بناؤ, اپنے گھروں کو اسکول بناؤ, دینی لٹریچر پڑھو. اب تو نیٹ میں ملتا ہے, کتابیں بھی نہیں خریدنی پڑتی. پھر اپنے اللہ سے مانگو کہ اللہ ان بچوں کے ساتھ ہم کیسے کریں, یہ ہماری بات لے. لینے کا میں انداز بتاتا ہوں, نصیحت نہ کرو, کہانی سناؤ, اگر چھوٹے ہیں بڑے ہیں دوستی لگاؤ, ڈانٹ ڈپٹ سے نہ منگواؤ, پیار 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 محبت سلوک. عام طور پر ماں باپ شدت میں آتے ہیں, جلدی بچے کو نیک دیکھنا چاہتے ہیں, وہ جلدی میں تیزی ہو جاتی ہے, تیزی میں ریئیکشن پیدا ہو جاتا ہے. تو اگر آپ اپنے کاروبار کو چینلائز کرو, مینیمائز نہ کرو, چینلائز کرو, اپنے آپ کو اس میں چلیں. میں حیران ہوں وہاں گلاسگو میں, کوئی ایک بتانے آئے گا بہت بڑا اسٹور, بہت بڑا اسٹور, کاری ہمارا کیا پوچھتا, ہمارا حال یہ ہے کہ پیشاب بھی آیا ہو نا تو ہم سیٹ نہیں چھوڑتے, دباتے رہتے ہیں دباتے رہتے ہیں, دباتے رہتے ہیں. جب بے بس ہو جاتے ہیں تو پھر گھر فون کر کے بلاتے ہیں, تو آنے میں پیشاب کرنا ہے, پھر گھر والی آتی ہے یا کوئی بھائی آتا ہے وہ سیٹ پہ بیٹھتا ہے, پھر میں ٹوائلٹ میں جاتا ہوں. میں کہ اگر کوئی نہ ہو تو پھر کیا کرتے ہو؟ کہ پھر ہم جتنے ہمارے ہوتے ہیں اسٹور پہ کام کرنے والے ملازم, ان کو باہر نکال کے تالا لگا کے پھر پیشاب کرتے ہیں. میں کو کرما لو ایڈی بے تمہاری نے, کیا پتا کوئی چیز اٹھا لیں, کیا پتا کوئی چیز اٹھا لیں. میں کہا تمہارے پیسے کا بے وقوف ہو, تمہیں کیا فائدہ, تم پیشاب کرنے لوگوں میں نہیں رہے. تو مینیمائز نہ کرو, بڑھاؤ, کیونکہ شریعت میں کوئی کاروبار بڑھانا منع نہیں ہے. چینلائز تو کرو, اپنے آپ کو تو اس میں سے کچھ نکالو. تو تم اپنے لیے وقت نکالو, بچوں کے لیے نکالو, بیوی کے لیے نکالو, اپنے دین کی بیٹھ کر باتیں کرو, خوش اللہ کے دین کے لیے تبلیغ میں جاؤ, میاں بیوی جاؤ, مسجد میں آؤ. تو یہ تب ہوگا جب رب العالمین کا یقین اترے گا کہ پالنے والا اللہ ہے, ساری کائنات کا نظام اس کا لا رہا ہے, ہم سے کہاں مطلب ہے. تھوڑے سے ہمیں کاروبار نوکری جاب میں پھنسایا, ہمارا ٹیسٹ لینے کے لیے کہ تم کیا کر رہے ہو. ایک بات تو میں نے آپ سے یہ عرض کرنی تھی کہ اعتدال سے بھائیو دنیا میں چلو, اس دوڑ کا جس دوڑ کا کوئی اینڈ نہ ہو, جس گیم کا کوئی گول نہ ہو, جس راہ کی کوئی منزل نہ ہو, اس کے بھاگنے دوڑنے کا کوئی فائدہ تو بتا دیں. یہ بنا لیا, یہ بنا لیا, یہ بنا لیا, یہ کر لیا, یہ کر لیا, یہ کہاں تک. پاکستان کے بڑے 100 آدمیوں میں سے ایک آدمی مجھ سے کہنے لگا, مولانا مجھے ہمیشہ یہ حسرت رہتی ہے کہ میں اپنا پیسہ خود کب خرچ کروں, میں اپنا پیسہ خود کب خرچ کروں, یہ میٹنگ وہ میٹنگ, ادھر ملاقات ادھر ملاقات. تو ایک بات آپ سے یس کرنی تھی کہ آپ بہت دور دراز آپ رہ رہے ہو, جہاں رہو مقدر اللہ تعالیٰ کہیں رہنے سے روکتا نہیں, جاؤ جہاں مرضی رہو, جہاں رہو مسلمان بن کے رہو. مسلمان ایک زندگی کا نام ہے, ٹائٹل کا نام نہیں ہے. میرے نبی سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ مسلمان بزدل ہو سکتا؟ کہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ مسلمان کنجوس ہو سکتا؟ کہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہ نہیں, مسلمان ہے تو جھوٹ نہیں بول سکتا. تو مسلمان ٹائٹل نہیں ہے, مسلمان کوالٹی ہے. آپ نے فرمایا
میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے تو نہیں کر سکتا, میرا ہے تو دو نہیں کرے گا, ایک جھوٹ نہیں بولے گا, ایک دھوکا نہیں بنے گا. دونوں کام 100% ہمارے اندر موجود ہیں, جھوٹ بھی انتہا درجے کا ہے اور دھوکا بھی انتہا درجے کا. بھائی میں نے تھوڑی بات لمبی کر دی, میں معافی چاہتا ہوں, لیکن کیا کروں, مجھے وہ میر کا ایک شعر یاد آ رہا تھا, احباب جمع ہے میر حال دل کہہ لے, پھر التفات دلے دوستاں رہے نہ رہے. اللهم لك الحمد كما انت اهله, وصل على محمد كما انت اهله, وقل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفره. يا رب ذو الجلال, ہم تیرے ماننے والے بندے بندیاں, تیرے غلام, تیرے نوکر, تیری باندیاں, تیری نوکرانیاں, ہم تیری بارگاہ میں جمع ہیں, تیری محبت کے محتاج ہیں, تیری رحمت کے محتاج ہیں, تیری بارگاہ میں ہم نے توبہ کی ہے, ہمیں معاف فرما دے, ہمیں معاف فرما دے. میرے مالک, میرے مالک, ایسی زندگی نہ ملے جس میں ہر روز گناہ ہی گناہ بڑھیں اور موت پر ہم رسوا ہو جائیں. ہمیں ایسی زندگی عطا فرما کہ ہر آنے والا لمحہ ہمیں تیری رضا میں بڑھا رہا ہو, تیری محبت میں بڑھا رہا ہو, تیری معرفت میں بڑھا رہا ہو. یا اللہ, ہم تیرے بن رہے ہیں تو تو ہمارا بن رہا ہو. اے ہمارے مولا, تو نے ہر انسان کے اندر محبت کا جذبہ رکھا ہے, یا اللہ یہ جذبہ اپنے لیے قبول کر لے, ہمیں اپنی محبت دے دے, اپنے حبیب کی محبت دے دے, اپنے دین کی محبت دے دے. اے میرے رب, ہمیں جنت کی محبت دے دے. اے ہمارے رب, ہمیں اپنے حبیب کی محبت دے دے. اے مولا, اے مولا, وہ محبتیں جو تجھے ناپسند ہیں وہ ہمارے دلوں سے نکال دے, اور جو تجھے پسند ہے اس سے ہمارے دلوں کو روشن فرما دے. میرے اللہ, زندگی گزر گئی غفلتوں میں, یا اللہ ایسا دل لے کے مرنا نہیں چاہتے جو تجھ سے نہ آشنا ہو, ایسی آنکھ لے کے مرنا نہیں چاہتے جو تیرے لیے آنسو نہ بہاتی ہو, ایسے کان لے کے نہیں مرنا چاہتے جو تیرے قرآن کے نغمے سے نہ آشنا ہو, ایسا سینہ لے کے نہیں مرنا چاہتے جو تیری محبت سے خالی ہو. اے ہمارے رب, کیا کریں, کوشش تو بہت ہو نہ سکتے, آج ہم معافی مانگتے ہیں, ہم توبہ کرتے ہیں, ہم بڑے کمزور ہیں میرے آقا, تیری محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے, تیرے حبیب کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے, تیرے قرآن کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے, تیرے لیے راتوں کو اٹھ کے رونا چاہا لیکن غفلت کی چادر میں ہم پھنسے رہے, اس دل کو تیرے لیے خالص کرنا چاہا لیکن یہ یا اللہ ہمارے ہاتھوں سے بے قابو ہو کے اوروں کا ہوتا چلا گیا. اے میرے آقا, زندگی تو ہاتھ سے نکل رہی ہے اور موت قریب آ رہی ہے. اے میرے مالک, اے میرے مولا, قیامت کے دن تو بڑے بڑے لوگ تیری بارگاہ میں ہوں گے, ہمارے ایسے غریبوں کو پتہ نہیں ٹھکانا کہاں ملے گا. ہماری عورتیں بھی تو تھی رہیں, ہمارے مرد بھی تو تھی رہیں, یہ عورتیں رابعہ بصری کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں, یہ عائشہ فاطمہ خدیجہ کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں, ہم میرے مولا عبد القادر جیلانی کے نیت بغدادی کے آگے کیسے کھڑے ہو سکے, ہم تو بڑے ذلیل حقیر لوگ ہیں, تو چھپنے کی جگہ نہیں ہے کہ دائیں بائیں چھپ کے گزر جائیں. تیرا بھی سامنا ہے, تیرے حبیب کا بھی سامنا ہے, ہمیں معاف کر دے. نہ تجھے یاد رکھا, نہ تیرے محبوب کو یاد رکھا, ان کے آنسو بھی بھلا دیے. مدینے کی فضائیں گواہ ہیں کہ تیرا نبی رو رو تڑپ جاتا تھا اور اس کی زبان پہ امت امت کا درد بھرا نوحہ رہتا تھا, تیرا جوہری لاتا تھا, یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں, تو تیرے نبی فرماتے تھے اے جبریل امت کا غم رولا رہا ہے. اے میرے مولا, ہمیں معاف کر دے, ہمارے نبی نے ہمیں نہ بلایا, ہم نے انہیں بلا دیا, ہمیں تیرے نبی کی بات پہنچی ہے کہ قیامت کے دن جب جہنم آ کے چیخ مارے گی تو بڑے بڑے نبی بھی کہیں گے نفسی نفسی, ابراہیم بھی کہیں گے نفسی نفسی, اور موسیٰ کریم اور عیسیٰ روح بھی کہیں گے نفسی نفسی, یعقوب یوسف بھی کہیں گے, سلیمان داؤد, زکریہ یحییٰ بھی کہیں گے نفسی نفسی. لیکن میرے مولا, ایک ہستی ہوگی وہ جو کہیں گے یا رب امتی امتی, اور وہ ہمارے نبی ہوں گے. میرے مولا, انہوں نے ہمیں محشر میں بھی نہ بولا, جب ماں نہیں یاد کرے, جب اولاد نہیں یاد کرے گی, جب بیوی نہیں یاد کرے گی, جب خامن نہیں یاد کرے گا, اے میرے مالک, وہ اس وقت میں کہیں گے یا رب امتی امتی, اے مولا ہم نے انہیں کھلا دیا, یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے, ہم نے ان کے حق میں کوتاہی کی ہمیں معاف فرما دے, تیرے حق میں کوتاہی کی ہمیں معاف فرما دے, ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا, ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا, اس سارے مجمے سے راضی ہو جا. یہ تھوڑا سا مجموعہ تیرے حبیب کی امت کا رکھا ہوا ہے, دور دراز میرے مولا تو ہی والی بن,
تو ہی آسرا بن، اگلی نسل کو بھی سنبھال، ان کو بھی سنبھال، ان کی آپس میں محبت پیدا فرما، الفت پیدا فرما، انہیں فرقہ واریت سے بچا، انہیں آپس میں نفرت و تعصب سے بچا، جو بڑے زمین میں زہر کھلا ہے فرقہ واریت کا اس سے ان کی حفاظت فرما، انہیں صحیح سچا مسلمان بنا، یہاں کے رہنے والوں کے لیے بھی انہیں رحمت بنا، راحت بنا، ہماری مسجدوں کو آباد فرما، ہمارے مدارس کو آباد فرما، ہماری نسلوں میں قرآن کو زندہ فرما، حدیث کو زندہ فرما، آپس میں الفت محبت پیدا فرما، جو ایمان کو اس زمین میں دفن ہو رہے ہیں ان کے لیے جنت کے فیصلے فرما، جہاں جہاں جو ایمان پہ جا رہا ہے اس کے لیے جنت کے فیصلے فرما، جو ہمارے جانے کا وقت ہے جو ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، ایمان کی دولت سے مالا مال فرما کے اور اس کی فرما، اور میرے مولا جب محشر کے میدان میں تیری جہنم آ کے چیخ ہمارے بطور فرمائے مجرم الگ ہو جاؤ، ہمیں مجرموں میں کھڑا ہونے سے بچا، میرے آقا مجرم مانتے ہیں حد کڑیاں لگنے کے حقدار ہیں، ہم تیرا عدل نہیں چاہتے، تیری رحمت چاہتے، میرے مولا تو نے انصاف کیا تو پھر ہم مارے گئے، میرے آقا ہم برباد ہو گئے، میرے مالک ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں، تیری عزت کوئی نہیں جو تیری بارگاہ میں پیش کر سکے، گناہوں کے ڈھیر رہے اور نیکیاں بھی گناہ نما ہیں، نیت خراب ہے، تیری آقا کچھ ہے کچھ کچھ نہیں، تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے خالی ہاتھ ہے، میرے آقا کچھ نہیں ہے، تیری عزت کی قسم کچھ نہیں ہے، صرف تیری توحید ہے، تیرے نبی کی رسالت ہے، اور ہماری آخری آس تیرے نبی کے انصر ان کی شفاعت ہے، اور ہر وقت تیرے نیک بندے تو اپنی نیکیوں پہ بخش جانے والے، تو تیرا ہی آسرا ہے، یہ تیرے نبی کی شفاعت کا آسرا ہے، ہر وقت تو کچھ نہیں، تیرے نبی کو نہ وہ فقیر ہیں جو بازار میں سودا تو لینے آئے ہیں، جیب خالی ہے، مال خالی، ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں خالی ہاتھ بھی رکھ دیے جاتے ہیں، بازار والے تو پیسے مانگتے، ایک تیرا دربار ہے جہاں فقیروں کو بھی سب کچھ ملتا ہے، ہم خالی ہاتھ آئیں گے قیامت کے دن، تیری رحمت کی آس ہے، تیرے حبیب کی شفاعت کی آس ہے، اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، میرے آقا ہمیں عرش کا سایہ دے اور اپنے حبیب کے حوض کا پانی دے، یا اللہ ہم سب سے اس جہان میں بھی راضی ہو جا اور اگلے جہان میں بھی راضی ہو جا، ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما، جو یہاں تک دس دن کی تنگی دور فرما، جو آپس میں لڑنے کی صلح کروا دے، جو روٹھن کو آپس میں بنا دے، گھروں میں رحمتیں برکتیں اتار دے، آپس میں الفتیں محبتیں قائم فرما دے، دنیا کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، اس مدرسے کو بھی قبول فرما، اس میں پڑھنے والے بچے پڑھانے والوں کو قبول فرما، ہر مسجد کو مدرسہ بنا دے، ہمارا ذاتی تشخص قائم فرما دے، ہماری نسلوں کو ایمان پہ پختہ فرما، اس ملک کے لیے انہیں راحت بنا، انہیں اچھا شہری بنا، انہیں اچھا مسلمان بنا، یا اللہ ہر قسم کی غلط چیزوں سے حفاظت فرمانا، اچھی سے بات ہمیں عطا فرمانا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا